अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद कैसर साहब ने। बहुत शुक्रिया असद साहब, आपसे गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ चीन के 2 रोज़ा दौरे पर हैं और उनके जाने से पहले जो पाकिस्तान की ECC है उसने तकरीबन $12 अरब के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी मंजूरी भी दी है। ये दौरा इंतहाई अहम है। एक तो CPEC के रिवाइवल की बात की जा रही है, कुछ नए मंसूबों में सरमायाकारी की बात की जा रही है, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि अब जो इमरान खान का लॉन्ग मार्च है वो गुजरांवाला में है, ये मज़ीद सुस्त हो चुका है और ये सुस्त किसी हिकमत अमली के तहत हो रहा है। अब जो नया शेड्यूल दिया गया है, इमरान खान जिन्होंने 4 तारीख को इस्लामाबाद पहुँचना था, लेकिन अब वो इतवार को महज जहलम पहुँचेंगे। तो अब इसका कुछ रूट भी बदला गया, कुछ मज़ीद सुस्त रवि का शिकार भी है। PTI तो कहती है लोग बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन जो बाखबर लोग हैं वो ये कहते हैं ये कोशिशें हो रही हैं कि किसी तरह के कोई ना कोई मुज़ाकरात हो जाएं। लेकिन मरियम नवाज़ साहिबा ये फरमा रही हैं किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे इमरान खान के साथ। इमरान खान का एक ही मकसद है कि वो नए आर्मी चीफ़ का जो तकर्रुर और तैनाती होनी है उसमें रख ना डालें। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने जो नाअहल किया, ये तो वो पहाड़ जो पानी में डूबा है बर्फ़ का, उसकी सिर्फ चोटी है, असल पहाड़ तो पानी के अंदर है। बहरहाल ये मरियम साहिबा कह रही हैं, इस पर भी बात करेंगे। और कुछ अमरीका ने भी ये कहा है, अमरीकी महकमा ख़ारिजा ने, कि इमरान खान की हुकूमत गिराने में अमरीका मुलव्वस नहीं था। इरशाद साहब, आइसबर्ग है ये, अभी तो सिर्फ नाअहली, यानी इमरान खान के लिए कुछ वो स्कैंडल्स के इशारे भी दे रही हैं। अब मुश्किल वक्त ही आने वाला है, तो क्या इस लॉन्ग मार्च के ज़रिए इमरान खान कुछ समझौता करना चाह रहे हैं, कुछ विन विन सिचुएशन अपने लिए बनाना चाह रहे हैं कि ये मुश्किल वक्त टल जाए और वो सियासत में एक्टिव रहें, या ये सिर्फ सियासी बयान है मरियम साहिबा? नहीं, सियासी बयान तो नहीं है। देखें, 2 चीज़ें हैं। एक तो मरियम साहिबा हूँ, नवाज शरीफ साहब हूँ, उन्हें उनके साथ जो पिछले 3.5 साल 4 साल बीती, वो एक बदला तो लेना चाहते हैं ना। वो हमारी जो पाकिस्तान का एक माशरे का मिजाज है लोगों का, तो ये तो नहीं हो सकता कि वो इतना हूँ वो कहें कि अच्छा जी भूल जाएं, कुछ भी नहीं। वो उनके एक इंतकाम जहन में है। दूसरा ये है कि वो ये समझते हैं कि जो मियाँ नवाज शरीफ साहब और मरियम साहिबा भी उनकी नुमाइंदगी करती हैं कि इस्टेब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ और इमरान खान जो हैं ये आपस में लड़ें, ये एक दूसरे का मुकाबला करें। इनमें से जो भी फरीक गिरेगा या कमज़ोर होगा वो हमारे मफाद में है, हमारा इसमें मफाद है। और तीसरी बात जो मरियम साहिबा कह रही हैं, क्योंकि जो एक टैग लगा हुआ है शरीफ ख़ानदान पे करप्शन का, वो भी हटाना चाहते हैं। और वो इस तरह से हट सकता है कि इमरान खान साहब पर भी एक स्कैंडल आ गया तोशा खाने का, पारसा हम नहीं तो तुम भी नहीं, हाँ तुम भी नहीं, एक और आ जाए, एक और आ जाए और वो हिसाब बराबर किया जाए। वो इसको लेवल प्लेइंग फील्ड कहते हैं। अभी मरियम साहिबा कहते हैं अभी लेवल प्लेइंग फील्ड हुई नहीं है। इमरान खान नाअहल हो जाएं और नवाज शरीफ साहब अहल हो जाएं इलेक्शन लड़ने के लिए, ताहयात नाअहली ख़त्म हो जाए, तब ये लेवल प्लेइंग फील्ड उनके नुक्ते नज़र से होगी जी। लेकिन हम क्यों ना पूछ लें असद कैसर साहब से कि असद कैसर साहब, एक तो मरियम साहिबा ये कह रही हैं कि आप 2 लाख लोग लेकर भी आ जाएं तो आपसे मुज़ाकरात नहीं होंगे, क्योंकि आप मुल्क के अंदर फितना और फसाद बर्पा करना चाहते हैं। दूसरा, ये जो तोशा खाने वाली नाअहली है, ये तो टिप ऑफ द आइसबर्ग है, अभी तो बड़ा कुछ होना है खान साहब के साथ। तो आपने कुछ सोचा है? सबसे पहले तो ये है कि मुज़ाकरात हो या न हो, बिल्कुल हमने अपने टारगेट पे पहुंचे और हमें जो सबसे अहम मतलब इस वक्त आप देख रहे हैं ना शाह साहब, आप तो खुद लाहौर में हैं और आप देख रहे हैं कि जिस तरह पंजाब जाग उठा है और जिस तरह पंजाब उठ चुका है, तो डेफिनेटली अभी तो नवाज शरीफ तो इलेक्शन के लिए तैयार नहीं होगा। और हमने भी देखिए, हमने भी अपने कार्ड से प्ले कर दिए हैं और हम जो भी करेंगे हमने बहुत एहतियात से और केयरफुली हमने अपने काम करने, तो हमें चीज़ों की समझ है। लेकिन है इसमें बड़ा, हमें ये भी प्रॉब्लम नहीं है कि अगर इनकी हुकूमत आगे बढ़ती है तो ये इनकी हुकूमत जो है ना रोज बरोज जो है ना वो गैर मकबूल होती जा रही है।
کیونکہ اس نے اکانومی سنبھلی جا رہی ہے، نہ اس کی جو ہے نا گورننس سنبھلی جا رہی ہے، نہ مطلب اس کو کوئی ایسے اس کے پاس کوئی پالیسی ہے جس کی وجہ سے یہ جو ہے بہت زیادہ اسدغر صاحب ایک بات تو یہ ہے کہ اسدغر صاحب قطع کلام معاف، ایک تو یہ ہے کہ خان صاحب کے پاس یا آپ کے پاس آخری کارڈ تھا لانگ مارچ، وہ آپ نے کھیل لیا، اس کے علاوہ بھی آپ کے پاس کارڈ ہے۔ دوسرا جو آپ بات کر رہے ہیں اکانومی کی یا موجودہ حکومت کی ناکامی یا کمزوری کی، دیکھیں ڈالر کو انہوں نے روک لیا، وہ نیچے آ رہا ہے، روپیہ بڑھ رہا ہے، کسانوں کو 1800 ارب کے انہوں نے ریلیف دے دیا، سبسڈی دے دی، اور بھی وہ اقدامات کر رہے ہیں بجلی کے حوالے سے، 100 ارب گیس کے حوالے سے، انڈسٹری کو انہوں نے سہولت دے دی۔ تو وہ تو سمجھتے ہیں کہ ہم اکانومی بہتر کر رہے ہیں اور ہمیں عوام میں مزید نئے سرے سے پذیرائی مل رہی ہے۔ تو آپ نے کیا سوچا ہے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے، اور لانگ مارچ کے علاوہ بھی کوئی آپشن آپ کے پاس بچا ہے، کوئی کارڈ ہے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈالر کو انہوں نے کنٹرول کیا، تو ڈالر ہماری حکومت پہ کیا کدھر تھا اور آج کدھر ہے، ابھی تو اس کے لیے کافی فاصلے، کافی راستہ آپ۔ دوسری یہ ہے کہ جو انڈسٹری کو ہم نے پیکج دیا، ہمارے وقت پہ جو آپ کے ٹیکسٹائل ملے، جو ٹیکسٹائل کا جو انڈسٹری پروان چڑھی، جتنی کنسٹرکشن کی انڈسٹری پروان چڑھی، نئی جابس کریٹ شروع ہو گئے، یہ دکھائے کہ کیا کر رہے ہیں۔ اچھا انہوں نے تو یہ اعلانات کیے ہیں، یہ امپلیمنٹ کب کروائیں گے؟ جو اس کی دیکھیں اچھی بات ہے اگر کوئی اس نے کوئی فارمرز کو، ہمارے کاشتکار کو جو ہے نا کوئی ریلیف مل جائے، اور یہ بھی ہمارے جو ہمارا احتجاج ہے، جو ہمارا لانگ مارچ ہے، اس کی وجہ سے اثرات ہے کہ کچھ نہ کچھ لوگوں کو مل رہا ہے۔ لیکن جو اس وقت یہ ہے اعصاب کی جنگ، یہ ہمیں پتہ ہے کہ لمبا میراتھن ہے، اور اس میں ہم نے ہر ایک اسٹیپ پہ جو ہے نا اسٹریٹجی بنانی ہے، اور ہمیں اس پہ کوئی وہ شک۔ اچھا اسد صاحب ایک سوال یہ ہے، اسد صاحب میں صرف ایک بات آخر میں کروں کہ نواز شریف اس وقت میں کیوں الیکشن چاہے گا، کہ ان کو پتہ ہے کہ پنجاب سے وہ پارے ہو چکا ہے۔ پنجاب میں آپ دیکھ لیں کہ جو پوزیشن ہے اس کے پاس کوئی مقابلے کی گنجائش نہیں۔ اچھا اسد صاحب دیکھیں، بات چلیں اگر اس بات کو مان بھی لیجئے نواز شریف فارغ ہو چکے ہیں، لیکن آپ سڑکوں پہ ہیں، عوام آپ کے ساتھ ہیں، اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے اتنی بڑی تعداد میں عوام کو نکالنا۔ عوام کو نکالا اس لیے جاتا ہے کہ کوئی بات کرے اور ہمارے مطالبات سنے جائیں، احتجاج کا مقصد تو یہی ہے۔ اب آپ کی سنوائی کیا بالکل نہیں ہو رہی، یا کسی سطح پہ کوئی نہ کوئی آپ کو پیغام رسانی ہو رہی ہے، کوئی بات کر رہا ہے آپ کے ساتھ؟ دیکھیے ایک تو خان صاحب نے جو صدر صاحب کو جو ہے اسائنمنٹ دی ہے، اور مجھے ابھی ایگزیکٹ اس کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہے، لیکن وہ چینل میرے خیال میں چل رہا ہے، میں نہیں کر سکتا، لیکن کوئی سسٹم ہے کہ تھوڑی بہت۔ دیکھو ہم چاہتے ہیں، ہمارا تو مطالبہ بہت جائز نہیں، اس میں اسد صاحب جو چینل چل رہا ہے، اسد صاحب یہ بتائیے، دیکھیں عوام یہ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں نا جو نکلیں گے، ان کے سوال ہیں، ان کا سینٹیمنٹ ہے۔ جو چینل چل رہا ہے وہ لانگ مارچ شروع ہونے کے بعد چل رہا ہے یا پہلے سے ہی چل رہا تھا، اور وہ کس سطح پہ چل رہا ہے؟ کیا حکومت کے ساتھ چل رہا ہے یا کہیں اور چل رہا ہے؟ میں نے کہا کہ وہ چینل جو ہے نا جو چل رہا تھا وہ ابھی تک آف نہیں ہے۔ آف نہیں ہے، اور لانگ مارچ سے پہلے سے چل رہا تھا؟ وہ جو پہلے جو آپ بتائیں کافی وقت سے۔ جی ٹھیک ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے ارشاد صاحب، اسد صاحب نے، یہ چینل جو ہمارا چل رہا تھا وہ آف نہیں ہوا ہے، اور ہم پچھلے کئی دنوں سے یہ بات کر رہے ہیں کہ بیک ڈور چینل کبھی آف نہیں ہوتے، ایون دو اگر ابھی بھی رشیا اور یوکرین میں جنگ ہے تو ان کی بھی بیک ڈور چینل کہیں نہ کہیں ایکٹیو ہوں گے، وہ آف نہیں ہوتے ہیں۔ یہ تو بہت خوشائن بات ہے۔ تو یہ سمجھا جائے کہ یہ جو شیڈیول بدلا گیا ہے، لانگ مارچ سست روی کا شکار ہے، یہ اسی لیے ہے کہ ہم کسی نتیجے پہ پہنچ جائیں، کوئی معاملہ سیٹل ہو جائے؟ اس کے دیکھیں یہ جو بیک چینل ڈپلومیسی ہے یا بیک چینل ڈائیلاگ ہے، اس کا اشارہ تو آج مریم نواز صاحبہ کی گفتگو سے بھی ملا، جب انہوں نے بار بار یہ کہا کہ رات کو آپ ڈائیلاگ کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، دن کو آپ میں یہ جرت نہیں کہ آپ بتا سکیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں۔ پھر ساتھ ہی اسی سانس میں انہوں نے کہا کہ آپ یہ مذاکرات کی بات اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ نے کارکنوں کو حوصلہ دیں، یعنی یہ کنٹراڈکٹری، ایک سیلف کنٹراڈکٹری باتیں ہیں دونوں،
اس کا مطلب ہے کہ ان کو غصہ ہی ہے کہ مذاکرات کہیں اور چل رہے ہیں، ہمارے ساتھ نہیں چل رہے، اور عین ممکن ہے وہ انڈائریکٹ ہو کہ یعنی ایسا بھی تو ہوتا ہے نا کہ حکومت سے ہی ہوں لیکن وہ ڈائریکٹ ہوں، لیکن جو یہ سست روی ہے یہ حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے، اسٹریٹجک موو ہے۔ اور اس میں اسد صاحب نے جوائن کر لیا ہمیں دوبارہ۔ اسد صاحب، ہم آپ سے جاننا یہ چاہ رہے تھے، رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا تھا، جو حکومت نے ایک مذاکراتی کمیٹی بنائی ہے، یہ مذاکراتی کمیٹی کیا عوام کو دکھانے کے لیے، خانہ پوری کے لیے ہے، یا اس نے آپ سے رابطہ کیا ہے اور اس سے بھی کوئی بات ہوئی ہے، یا مذاکرات وہیں چل رہے ہیں اس کمیٹی کی تشکیل سے پہلے جہاں چل رہے تھے؟ بالکل وہ مذاکرات کمیٹی انہوں نے بتائی ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، وہ بالکل انہوں نے صرف ایک دکھاوے کے لیے کیا ہے، جو آپ نے کہا بالکل دکھاوے کے لیے کیا ہے، کوئی پریکٹیکل نہ خیال ہے کہ بس جس طرح بھی ملک میں نارکی بھی ہو، جو بھی ہو، مطلب یہ ہے کہ وہ آپ صورت میں چاہتے ہیں کہ عمران خان نہ آئے، لیکن یہ ان کی خواہش پوری نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ عمران خان کو زیادہ عزت سے اور زیادہ لے کے آئے گا۔ یہ صرف دکھاوے کے لیے انہوں نے کمیٹی بنائی ہے، سنجیدہ مذاکرات کے لیے انہوں نے کوئی اقدام نہیں۔ اسد صاحب، علی امین گنا پور صاحب کی ایک ویڈیو لیک ہوئی جس کی انہوں نے اس طرح سے آڈیو لیک ہوئی جس تردید نہیں کی کہ میں بندوقوں کی بات نہیں کر رہا یا بندوق کی بات نہیں کر رہا۔ پھر کامران بنگے صاحب نے کہا کہ جی ہم تو لائسنسی اسلحہ لے کے جائیں گے۔ ایک پرامن احتجاج ہے، پرامن لانگ مارچ ہے، خان صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کسی مسلح جدوجہد کی طرف جائیں، تو یہ اسلحہ لے جانے کی باتیں ہیں، اس کی وجہ سے رانا ثناء اللہ صاحب کے جو پھر دعوے ہوتے ہیں یا دھمکیاں ہوتی ہیں اس کو رد تو نہیں کیا جا سکتا۔ آپ خود ہی، آپ کے بندے ہی بندوقوں کی بات کر رہے ہیں۔ نہیں، میری خود کامران بنگے سے بات ہوئی، اس نے مجھے بلکہ اس نے مجھے فون کیا کر کوئی اور پروگرام میں اس نے میری بات سنی تھی، تو اس نے کہا کہ میں نے بالکل یہ نہیں کہا کہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ اس نے کہا ہے، اور میں نے صرف اتنا کہا تھا کہ ہمارے کبھی کے لوگوں کے پاس جو ہے نا اسلحے کی بندوق ہوتی ہے، اسلحہ ہوتا ہے، لیکن میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم جوس میں لے کے آئیں گے، یہ کریں گے، یہ کریں گے۔ اس نے کیٹیگری اس کو ڈینائی کیا، اور ہم کسی بھی صورت میں ہم اس مارچ میں کوئی تشدد نہیں کرنا چاہتے، نہ لے کے جانا چاہتے۔ اگر حکومت کوئی اس قسم کی حرکت کرتی ہے تو حکومت کرتی ہے، اور سبحان اللہ کی خواہش یہ ہے کہ وہ کسی طریقے سے جو ہے نا اس لانگ مارچ کو جو ہے نا تشدد بنائے۔ ہم آپ کو بالکل کیٹیگری کہتے ہیں، ہمارا جو بھی کیمپین ہوگا، جو بھی ہمارا لانگ مارچ ہوگا، وہ قانون کے دائرے کے اندر ہوگا۔ اچھا، یہ فرمائیں کہ ایک پریس کانفرنس کا شور ہے کہ یہ ایک اہم شخصیت پریس کانفرنس کرے گی، آپ کا کوئی اندازہ ہوا، کوئی گیس ورک کہ یہ کون شخصیت ہو سکتی ہے؟ فیصل واوڈا کی ایک پریس کانفرنس ہو چکی ہے، یا آپ کی پارٹی کا ہی کوئی اہم آدمی ہے، یا باہر سے کسی سے یہ پریس کانفرنس کرائی جا رہی ہے؟ میرے لائن میں کوئی نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ میں تو ابھی آپ کو پتہ ہے سوابی میں ہوں، انفارمیشن سے تھوڑا دور ہوں، بس یہاں فیلڈ میں ہم ان کے لگے ہوئے ہیں، تیاری کر رہے ہیں، موبلائزیشن کر رہے ہیں۔ آج میں نے 2 جلسے کیے ہیں، کل بھی میرے 3 جلسے ہیں، اور مسلسل جو ہے نا پشاور میں بھی ہے، نوشہرہ میں بھی ہم نے ایک بہت بڑا پورے دن 7 جلسے ہم نے کیے، میں اور پرس کٹک صاحب۔ اس طرح کے طور پر تو ہم موبلائزیشن میں ہم لگے ہوئے ہیں جی۔ مجھے اس کی انفارمیشن۔ لیکن ایک سوال یہ بھی ہے نا اسد قیصر صاحب، فیصل واوڈا بڑے معتمد تھے، بہت اعتبار کرتی تھے، عمران خان صاحب بھی ان پہ، آپ لوگ بھی، اب وہ ایک دم سے آپ کو سمجھ لیں کہ دغا دے گئے، تو عمران خان کے دائیں بائیں کھڑے اور لوگوں میں سے بھی کچھ خدشات ہیں کسی پر؟ فیصل واڈا کے اوپر تو بہت افسوس ہے، کیونکہ فیصل واڈا کو پی ٹی آئی نے سب کچھ دیا، اس کو جو ہے نا سب سے اہم منسٹری دی۔ پھر جب اس کا دل تھوڑا تھک گیا کہ میں ابھی سینیٹر بننا چاہتا ہوں پبلسٹی سے، تو اس کی یہ خواہش بھی پوری ہو گئی، پوری کرنے کی کوشش کی، یعنی ہم نے اپنے ریزائن کر دیا، جو ہے نا وہ سینیٹ میں بھی ڈسکوالیفائی ہو گیا۔ تو ہم نے، لیکن یہ اس کے اپنا کریکٹر ہے، اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس نے بہت نہیں، اور فیصل واوڈا بھی پی ٹی آئی میں موجود ہیں؟ نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ابھی ان کو باقی مایوسی ہوگی، انشاءاللہ کوئی نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ فرمائیں کہ آپ لانگ مارچ لے کر پہنچ جاتے ہیں، لوگ اکٹھے کر لیتے ہیں، جس طرح نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں، آج مریم صاحبہ نے کہا حکومت نہ مذاکرات کرتی ہے، نہ آپ کو
عام انتخابات کی تاریخ دیتی ہے، تو اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ اگلا کارڈ آپ کون سا کھیلیں گے؟ دیکھو ہم اس وقت دیکھیں گے، لیکن ہمارے پاس آپشن کیا ہے؟ ہمارے پاس یہ بھی آپشن ہے، جی یہ آپشن ہے، میں کہتا ہوں کہ فیصلہ بھی ہم نے نہیں کیا، ہمارے پاس آپشن یہ ہے جی کہ ہم پورے اسلام آباد کو جو ہے نا آگے پیچھے سے جو ہے نا بلاک کریں، پھر اس کا کیا ریزلٹ ہوگا، مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کے کیا ریپرکشن ہوں گے، ہمیں بھی پتہ ہے، ہمیں بھی تکلیف ہوگی، جی لیکن اگر کوئی مطلب کوئی سنجیدہ بات بھی نہیں کرتا، کوئی چیز بھی نہیں ہوتی، جی تو پھر تو کرنا پڑیں گے کیونکہ نہیں، لیکن اسد قیصر صاحب وفاقی دارالحکومت کا آپ محاصرہ کر لیتے ہیں، آپ سپلائی منقطع کر دیتے ہیں، تو اس کی کون اجازت دیتی؟ کوئی ریاست بھی اس کی اجازت نہیں دیتی کہ آپ وفاقی دارالحکومت کو جیم کر دیں؟ دیکھو ہمارے پاس کیا راستے ہوں گے، یہ تو میں نے کہا ہمارے پاس آپشن ہے، ہمارے پاس ایک یہ آپشن ہے، دوسرا آپشن ہمارے پاس جو ہے نا یہ کہ ہم تمام سبیت توڑ دیں جو ہمارے پاس ہے، مطلب مختلف آپشن پہ ہم ڈسکشن کر رہے ہیں، اور بھی آپشن ہے۔ نہیں، اس پہ غور ہو رہا ہے پنجاب اور کے پی میں آپ کے لوگ مستعفی ہو جائیں یا اسمبلیاں توڑ دی جائیں؟ دیکھیے ہم نہیں یہ سب یہ تو پھر ہم سوچیں گے، ہمارے پاس آپشن یہ ٹیبل پہ ہے، میں نے کہا کہ یا اسلام آباد کو جو ہے نا پورا لاک ڈاؤن کرنا یا جو ہے نا اسمبلیوں سے استعفیٰ دینا، اور تیسرا آپشن ہے جو میں ابھی اس کو ڈسکلوز نہیں کر سکتا۔ نہیں، لیکن یہ تو سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہوگی۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہوا ہے کہ جی آپ لوگ اگر وہاں جائیں گے تو آپ ایک مخصوص مقام پر ہی دھرنا دے سکتے ہیں، آپ لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے، تو آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کریں اسلام گے؟ آباد نہیں جائیں گے، اسلام آباد نہیں جائیں گے، اسلام آباد سے پہلے ہو۔ اچھا، آپ وہاں پہنچتے ہیں، آپ لاک ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں، عدالت آپ کو حکم دیتی ہے کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے، ایسی صورت میں پھر لاہ عمل آپ کا کیا ہوگا؟ دیکھو ہم تو احترام کریں گے، ہم تو عدالتوں کے ساتھ ٹکراؤ نہیں چاہتے، جی احترام کریں گے، دیکھیں آپشن پہ دیکھیں گے، حالات کے مطابق اسٹریٹجی اڈاپٹ کریں گے، لڑیں گے کہ آخری حد تک لڑیں گے، کوئی پرواہ نہیں ہے، جو بھی ہوگا ہم کریں گے انشاءاللہ، لیکن قانون کے اندر۔ میں نے ایک بات بالکل ٹھکانے کے لیے کہا کہ جو بھی کچھ کریں گے ہم قانون کے اندر کریں گے۔ اگر خان صاحب اسمبلیاں توڑنے کا آپشن اختیار کرتے ہیں تو آپ کو یقین ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب بھی اسمبلی، پنجاب اسمبلی توڑ دیں گے؟ بالکل بالکل ٹھکانے کی کہا ہے، اور ہمارے اس کے ساتھ بہت کلوز رابطہ بھی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جس دن اشارہ کریں گے خان صاحب ایک منٹ بھی نہیں چھوڑیں۔ صحیح ہے۔ اچھا اسد صاحب، خان صاحب نے کہا کہ مارشل لا لگتا ہے تو لگ جائے، آپ جمہوری عمل دہرا رہے ہیں، لانگ مارچ کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، اور کیا آپ یہ رہے ہیں کہ مارشل لا لگتا ہے تو لگ جائے، تو پھر عزائم کیا ہیں آپ کی قیادت کے؟ نہیں، کوئی آپ کو دھمکی ایسی دی گئی ہے کسی کوارٹر سے؟ یہ ہے کہ ہمیں ڈرا رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ماشاء اللہ لگ جائے گا، تو ہم تو نہیں لگانا چاہتے، ہم تو الیکشن چاہتے ہیں، یہ خود چاہتے ہیں، نواز شریف چاہتا ہے کہ ماشاء اللہ لگ جائے، اچھا، ان کی خواہش ہے کہ نواز شریف نہیں، یہ آپ کو کوئی میسج دیا گیا اسد قیصر صاحب، یہ آپ کو کہیں سے کسی کوارٹر سے میسج ملا گورنمنٹ کی طرف سے یا کسی اور طرف سے کہ اگر آپ نے لانگ مارچ کیا یا وہاں پہنچے محاصرہ کیا تو مارشل لا لگا دیا جائے گا؟ تو ہم تو نہیں چاہتے، ہم تو جمہوری لوگ ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو، عوام کو مینڈیٹ، عوام کے پاس جو نہیں مینڈیٹ کے لیے چلا جائے، عوام جس کو مینڈیٹ دے پھر وہی حکومت کرے۔ صحیح ہے۔ اچھا اسد صاحب، امریکی محکمہ خارجہ نے کہا ہے اور ایک بار پھر کہا ہے کہ عمران خان کی حکومت گرانے میں امریکہ ملوث نہیں ہے، غلط معلومات کے مقابلے میں حقائق ہم فراہم کر سکتے ہیں۔ امریکہ جب خود ڈینائی کر رہا ہے اس ساری سازش کا اور اس سارے معاملے کا، تو آپ بھی اس کو اسٹیبلش نہیں کر پا رہے ہیں، آپ نہیں سمجھتے کہ زیادہ ٹائم جو گزرے گا تو یہ معاملہ اور یہ آپ کا بیانیہ ایکسپوز ہو جائے گا؟ بیسیکلی بہت افسوس ہے کہ امریکہ اس وقت اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ وہ ہمارے اس کیمپین کو ڈیمیج کرنا چاہتے ہیں۔ ہم احترام کرتے ہیں، پوری دنیا کا احترام کرتے ہیں، تمام ممالک جو ہے نا ہمارے لیے قابل قدر ہے، لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی ہمارے ملک کے اندر مداخلت کرے اور کوئی ہمیں ڈکٹیشن دے، اور اگر نہیں کیا ہے تو ہمارے مطالبہ جو ہم نے آلریڈی کیا ہوا ہے کہ چیف جسٹس جو ہے نا ایک جوڈیشل کمیشن بنائے، ان کی انکوائری کرے، اور اگر انکوائری میں ہم غلط ثابت ہوتے ہیں تو پوری قوم کے سامنے ہم ہی غلط ثابت ہو جائیں گے، لیکن انکوائری تو کروائے نا، ہمارا تو مطالبہ یہی ہے کہ انکوائری کرواؤ نا کہ ہم سچ کہتے ہیں یا جھوٹ بولتے ہیں۔ صحیح نہیں، حکومت تو ظاہر ہے اس کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے یا انکوائری کرانے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن اگلا سوال یہ ہے، آخری سوال یہ ہے آپ سے کہ اگر خدا نخواستہ صورتحال خراب ہوتی ہے
تو آپ نے کیا پیش بندی کی ہے کہ نوبت جمہوری عمل کو خطرات تک نہ پہنچے، جمہوری عمل کسی خطرے سے دوچار نہ ہو، پھر آپ دھرنا ختم کر دیں گے، اپنے مطالبے سے دستبردار ہو جائیں گے اگر مارشل لاء کا خطرہ ہوا؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ حکومت کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ ایک 2 قدم آگے بڑھے حکومت کی سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے. یعنی آپ کو پتا ہے کہ جب پنجرمان آیا تو ہم نے کمیٹی بنائی، میں اس وقت بھی اس میں تھا، ہم پوری طرح انگیج رہے، اس کو انگیج رکھا، اس کے ساتھ مذاکرات کی، بات چیت کی. ہر وقت جب بھی کوئی اس قسم کی سچویشن آئی ہے تو ہم نے مذاکرات کی. اور ہم بیسیکلی سمجھتے ہیں کہ اس میں آنا نہیں، اس میں ملک کی حقائق کو سامنے رکھتی ہوئی جو ہے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. تو مجھے امید ہے ملک میں جمہوریت جو ہے مستحکم رہے گی. ہمیں جو ہے نا اپنے حکومت کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ ٹیبل پہ آئیں اور ٹیبل پہ الیکشن کے لیے ہمارے ساتھ بات کریں. اور ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ الیکشن ایسا ہو کہ جو سب کو جو ہے نا قابل قبول ہو. الیکشن ایسا ہو جو کل کوئی اعتراض نہ کر سکے الیکشن کے بعد کہ ہمارے ساتھ دانگی ہوئی ہے. اس میں اگر کوئی شفافیت اور قانون میں ہمیں ضرورت ہے اور اس میں وہ بھی چاہیے تو اس کے بھی ہم تیار ہیں. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی بقا اس میں ہے اور سروائیول اس میں ہے، اور اس وقت جو ہے نا اس ملک کی ضرورت اس بات کی ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو اور فوری الیکشن. جی ٹھیک، بہت شکریہ اسد قیصر صاحب، اسپیکر قومی اسمبلی ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک، اور بریک کے بعد بات کریں گے وزیر اعظم کے دورہ چین کے اثرات کیا ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے سابق سیکرٹری خارجہ ماہر بین الاقوامی امور اعزاز چودھری صاحب نے. بہت شکریہ اعزاز صاحب آپ کے وقت کا. اعزاز صاحب، وزیر اعظم صاحب چائنا میں ہیں اور جو حکومتی کوارٹر سے آ رہا ہے اس کو اس دورے کو ریوائیول آف سی پیک کہا جا رہا ہے. پہلا مرحلہ نون لیگ کے دور میں ہی مکمل ہوا تھا، پھر اس کے بعد سے لے کے اب تک کتنا کام ہوا، اور کیا واقعی سی پیک کو ریوائیول کی ضرورت ہے؟ جی، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت وزیر اعظم کا یہ دورہ چین کا بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ سی پیک کے اندر اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ رفتار کم ہو گئی تھی. اچھا، اب وہ رفتار کم کیوں ہوئی تھی؟ اس کی وجہ بھی ہماری اپنی کوتاہی ہے. آپ کو یاد ہے کہ توانائی اور انفراسٹرکچر کے بعد یہ طے تھا کہ ہم انڈسٹریلائزیشن کی فیز پہ چلے جائیں گے، اور اس دوران پاکستان اپنے زونز بنائے گا، اکنامک زون، اسپیشل اکنامک زونز. وہ ہم نے نہیں بنائے، اور اس کی بڑی بحث ہے اس کے اوپر کہ کیوں نہیں بنی، اور ریئل اسٹیٹ ماڈل ورسز انویسٹمنٹ ماڈل وغیرہ. اس سے قطع نظر حقیقت یہ ہے کہ اس کی وجہ سے جو چائنا کی انڈسٹری ادھر آنی تھی، جو لاؤس، کمبوڈیا، میانمار، ادھر سب چلی گئی، ادھر نہ آ سکی. اس کی وجہ سے یہ تاثر اب بالعموم پھیل گیا کہ جو ہمارا سی پیک ہے وہ سست روی کا شکار ہو گیا. اور واقعی ہوا، کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ ہماری انڈسٹریلائزیشن کی فیز چل ہی نہیں سکی. تو اوپر سے پاکستان کے اندر عدم استحکام کی وجہ سے بھی آپ کو پتہ ہے، سیاسی استحکام نہ ہو تو کنسسٹنسی آف پالیسیز نہیں ہوتی. کنسسٹنسی آف پالیسیز نہ ہوں تو پھر وہ معاملات آگے نہیں چلتے. اور خصوصاً چین میں جب کہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز سے بزنس سارا پرائیویٹ اینٹیز پہ چلا گیا تھا، اور انہوں نے آ کے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنی تھی، وہ ساری کی ساری جو ہے وہ سست روی کا شکار ہو گیا. تو اس حوالے سے اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ریوائیول ہے تو یقیناً ریوائیول. اچھا اعزاز صاحب، یہ فرمائیں کہ ہمارے ہاں ایک روایت رہی ہے عرصہ دراز سے، میں کم از کم 80s سے دیکھ رہا ہوں کہ ہمارا جو بھی نیا وزیر اعظم ہو، صدر ہو، وہ منتخب ہونے کے بعد پہلا دورہ سعودی عرب کا کرتا ہے، وہاں دعا کرتا ہے اپنے لیے اور ملک کے لیے، اور اس کے بعد وہ چین جاتا ہے. لیکن اس دفعہ وزیر اعظم 6 ماہ بعد چین جا رہے ہیں. تو یہ سستی جو ہوئی یہ ہماری طرف سے تھی کہ چین کی طرف سے تھی تاخیر کوئی؟ میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ چینی حکومت پچھلے 4-6 مہینے سے کمیونسٹ پارٹی کی جو تقریباً تعمیر نو ہو رہی تھی اور نئی پاورز تھی، تو یہ جو نیشنل کانگریس ہے اس کی تیاری بڑی شدید ہو رہی تھی. اور پریزیڈنٹ شی جس نے ایک پورا، جس کو نیو ایرا کہتے ہیں، 2012 سے لے کر 2022 تک جو کام کیا تھا، اس کی بنیاد پر یہ طے کرنا تھا کہ یہ انہوں نے اگلی ٹرم لینی ہے یا نہیں لینی. تو ساری توانائی اس طرف، پہلی بات. دوسری بات یہ تھی کہ یہاں پہ بڑی شدت سے اس بات کا احساس ہو رہا تھا کہ ہم نے ہوم ورک نہیں کیا ہوا.
और होमवर्क के बगैर अगर आप वहां चले जाते हैं और आपके पास ना कोई प्रोजेक्ट है ना कोई लाइंस हैं, तो बजाय फायदा होने के नुकसान हो जाएगा। तो खाली ऑप्टिक्स की बात नहीं है, दोनों तरफ से मेरे ख्याल में ऐसी वजूहात बनी, और अल्लाह करे, मुझे पता नहीं है, मैं अब हुकूमत में नहीं हूँ, अल्लाह करे कि हम तैयारी करके गए हैं इस दफा, क्योंकि तैयारी के बगैर अगर आप गए हैं तो फिर रिवाइवल हो जाएगी। अच्छा एजाज साहब, पहले ही अमेरिका सी पैक से खुश नहीं है, वो इजहार कर चुका है सफारती सतह पर भी खुलम खुला। अब यूक्रेन जंग की वजह से एक रीग्रुपिंग भी हो रही है, तो इस वक्त वज़ीर आज़म का दौरा चीन जो है, वो जो हमारी पॉलिसी में एक बैलेंस चला रहा है अमेरिका और चीन, अमेरिका और रूस के दरमियान, वो हम बैलेंस बरकरार रख सकेंगे? क्यों नहीं जी, ये इस बैलेंस का मतलब ये थोड़ी है कि हमने उन मुल्कों के साथ ताल्लुकात नहीं रखने। असल चीज ये है कि पाकिस्तान अपने आप को ये स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी देना चाहता है, वो स्पेस देना चाहता है, वो जगह देना चाहता है जिसमें हम अपने फैसले खुद करें। जिसका मतलब ये हुआ कि हम पाकिस्तान के ताल्लुकात चीन से अच्छे चाहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अमेरिका से ताल्लुकात अच्छे ना हो। इसी तरीके से बाकी कुव्वतों के साथ भी, तो मुझे कोई किसी किस्म का इसमें तजाद नजर नहीं आ रहा। और आपने देखा कि हाल ही में अमेरिका की तरफ से भी बड़े अच्छे सिग्नल्स आए हैं कि वो भी ताल्लुकात को, उनको भी इस बात का अंदाजा हो गया है कि सारे मुल्क दुनिया के, लेकिन अब पाकिस्तान तो फिर भी निस्बतन छोटा मुल्क है, हिंदुस्तान तो इस वक्त उनका हलीफ बना हुआ है, और हलीफ होते हुए भी उसने हरीफाना अंदाज में रूस के साथ वो ताल्लुकात को अपने निभाया है। तो इस वजह से अमेरिका को भी इस बात का एहसास है कि हर मुल्क ये चाहता है कि सारे मुल्कों के साथ ताल्लुकात को कायम रखे। तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल कोई फर्क नहीं होना, इसकी फिक्र हरगिज नहीं करनी चाहिए कि अमेरिका क्या सोच रहा है। हमें चीन के साथ अपनी पूरी शद्दोमत से ताल्लुकात को आगे बढ़ाना चाहिए। अच्छा, आपने ये फरमाया कि जो सी पैक में सुस्त रवि थी, उसकी एक वजह सियासी अदम इस्तेहकाम भी था। सियासी अदम इस्तेहकाम इस वक्त पहले से भी ज़्यादा है। इस सूरत में हम वहाँ के सरमायाकार को अट्रैक्ट कर सकते हैं, हम सरमायाकारी पर आमादा कर सकते हैं, और हम मामलात को आगे बढ़ा सकते हैं इक़्तिसादी और माशी सतह पर। देखिए साहब, आसान नहीं होगा, मैं आपको बताऊं। उसकी वजह यह है कि हर सरमायाकार, अगर आप अपने डोमेस्टिक सरमायाकार को दाखिली उसको, वो ये देखना चाहता है कि अगले 3-4 साल में क्या पॉलिसीज होंगी, क्या मैं उससे चला सकूंगा मामलात को। अभी पिछले दिनों हमने एक सेमिनार किया, उसमें ह्यूंडई के थे, कुछ सैमसंग के थे, और दो चार और इन्वेस्टर थे जिन्होंने यहाँ इन्वेस्टमेंट कर रखी थी। तो वो सारे इस बात का शिकवा करते नजर आए कि देखें कि अब हमें नहीं पता कि आपकी अगली पॉलिसीज क्या होनी है, हमें नहीं पता कि आपका एक्सचेंज रेट कहाँ पे जाएगा, हम कैसे इन्वेस्टमेंट करेंगे। इसी तरह हम खबरों में पढ़ते हैं कि पाकिस्तान के कराची जहाँ बहुत माशाल्लाह मालो दौलत भी है, बहुत सारे सरमायाकार अपना पैसा दुबई में जाके पार्क कर रहे हैं जी। तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में अगर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस ना हो, अगर पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो और कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज की कोई वो ना हो, तो जितनी भी आप काविश कर लें वो छोटी पड़ जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि जहाँ पे ये कायदीन कोशिश कर रहे हैं, वहीं साथ ही साथ ब्यूरोक्रेटिक लेवल पे और हमारी जो मशीनरी है वो उसकी तैयारी जारी रखे, वरना आप सरमायाकार को अट्रैक्ट नहीं कर सकते जी। अच्छा चोई साहब, ये जो आप पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं और हालिया जो एक वजह है, वो जो एक बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि अमरीकी साजिश के नतीजे में हुकूमत गई, नेड प्राइस ने अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान हैं, कल भी स्टेटमेंट दी कि इमरान खान की हुकूमत गिराने में अमरीका मुलव्वस नहीं है और गलत मालूमात के बदले हम हक़ाइक़ फ़राहम कर सकते हैं। अब अमरीका क्या हक़ाइक़ फ़राहम कर सकता है? क्या वो कोई डिप्लोमेटिक दस्तावेज़ है जिसको पब्लिक कर सकता है? मुमकिन तौर पे क्या हो सकता है? देखिए, अमेरिका ने तो पहले ही वाज़ेह कर दिया था अपने बयानात से कि जो बयानिया बताया जा रहा है डोनाल्ड लू के हवाले से वो दुरुस्त नहीं, और साथ ही साथ हमने उनको डिमार्श भी कर दिया कि ये आप बताइए कि ये आपकी पॉलिसी थी, ये स्टेट की पॉलिसी, उधर से फौरन बयानात भी आ गए कि हमारा ऐसा ऐसा कुछ नहीं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक सियासी मसला है और एक सियासी उसका इस्तेमाल हो रहा है। बाकी तो हमारी सारी अथॉरिटीज ने उसके ऊपर तहकीक करके एक पोजीशन बता दी है। अब क्या हम ये चाहते हैं कि अमेरिका के साथ सारे ताल्लुकात को खराब कर दें? बिल्कुल नहीं। मैं समझता हूँ कि इवन इमरान खान साहब की जो जमात की तरफ से पूरी कोशिश रही है कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात, वहाँ पे उन्होंने लॉबिस्ट हायर किए हैं और उनके साथ ताल्लुक, उनके रवाबत रख रहे हैं। कोई हुकूमत पाकिस्तान में बशमूल PTI की ये बिल्कुल नहीं चाहेगी कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो है खराब हो जाएं। सियासत का इस्तेमाल, सियासी इस्तेमाल यहाँ पे अपनी जगह,
लेकिन ताल्लुकात जो हैं मेरा नहीं ख्याल वो मुतासर होंगे, क्योंकि अमेरिका को भी इस बात का बखूबी अंदाजा है कि बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की नज़र हो जाते हैं। सही है। एजाज साहब, हमारा जो माजी का तजर्बा ये है कि पाकिस्तान जब भी मसाइल का शिकार हुआ, माशी मसाइल का शिकार हुआ, तो चीन ने हमारी मदद की, सऊदी अरब ने मदद की। इस वक्त हम बहुत ज़्यादा एक बड़े बहरान से गुज़र रहे हैं, अदायगियों का बहरान है, अदायगियों का तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है, हमारे ज़र मुबादला के ज़ख़ायर हैं। अब रोल ओवर की बात तो हो रही है कि $6 अरब के रोल ओवर होंगे, लेकिन जो हमें नकद पैसा चाहिए अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए, तो क्या चीन की पॉलिसी है कि हमें कोई ग्रांट भी दे सकता है? सर, चीनी पिछली बार भी जब सीपैक का हुआ था तो अगर आपको याद हो तो 25% के करीब ग्रांट ही थी, स्पेशली जो गवादर के सारे प्रोजेक्ट थे। लेकिन मैं आपको एक बड़ी बात कहना चाहता हूँ, देखिए शायद भाई आप बड़े समझदार ज़ीरक इंसान हैं। कोई दुनिया का मुल्क दूसरे मुल्क को मुकम्मल तौर पर उठा के ले जा नहीं सकता सही, जब तक वो मुल्क खुद राजी ना हो अपना काम करने पे। देखिए आप ये कह रहे हैं कि हमें नकद की जरूरत होगी, हमें पैसे चाहिए होंगे। मुझे ये बताइए कि जब हमें नजर आ रहा है कि बजट जब होता है तो तकरीबन हमारी जो आमदन है हमारे खर्चे से आधी होती है। एक रफ एस्टिमेट आपको, बिल्कुल ठीक। तो क्या बताइए कि आप अपना घर है, लेट्स से मेरा अपना घर है, मुझे 1 लाख रुपया तनख्वाह मिलती है, लेकिन मेरा खर्चा 2 लाख रुपए है। मुझे बताएं मैं कितने दिन सरवाइव करूं? नहीं चलता है। तो इसलिए जो पाकिस्तान में इस वक्त जो पैगाम देना है हमारे सारे कायदीन को ये देना चाहिए कि देखें इसका ये हल नहीं है कि भाई फलाने ने खराबी की, फलाने ने खराबी की। हाल ये है कि पाकिस्तान को बेल्ट टाइटनिंग करनी पड़ेगी। ये बड़े बड़े प्रोटोकॉल और जो सरकारी खर्चे हैं ये काम करने पड़ेंगे और करने चाहिए मेरे ख्याल में, क्योंकि इस वक्त एक इमरजेंसी का माहौल है। कौन सी दुनिया जो देगी? अब ये देखिए, अभी सैलाब के लिए $816 मिलियन की वो फ्लैश अपील की, लेकिन टोटल आप देखें अभी तक कितनी कमिटमेंट्स हुई है, बहुत कम हुई है। उसमें से डिसबर्समेंट्स कितनी कम हुई है। उसमें चाहिए कि दुनिया के अपने मसाइल आ गए। अच्छा चोई साहब, अब सवाल ये है, चोई साहब, $12 अरब ECC ने वज़ीर-ए-आज़म के दौरे से पहले मंजूरी दी प्रोजेक्ट्स की। इनमें कुछ रेलवेज़ हैं पेशावर से कराची तक, और फिर आज़ाद कश्मीर में कुछ हाइड्रो प्रोजेक्ट्स हैं जो चाइना करेगा सरमायाकारी। हमारे हालात ऐसे हैं कि हमें शायद जो बरादर मुस्लिम ममालिक हैं वो भी अब सियासी बेयकीनी की वजह से हम पे ट्रस्ट नहीं करते, लेकिन इसके बावजूद अगर चाइना ये सरमायाकारी करता है तो चाइना को इसमें अपना क्या चाम नज़र आता है? उनके लिए क्यों ये लुक्रेटिव है कि वो हमारे साथ, हम तो शुक्रगुजार हैं चाइना के, लेकिन उनका स्टेक क्या है? देखिए, चीनियों का इस वक्त जो अमेरिका के साथ कंपटीशन है, अमेरिकन मसल जो है वो मिलिट्री मसल है। चीनियों का जो ताकत है वो उनकी इक्तसाद में है। 160 मुल्कों के साथ चीन के बड़े गहरे चीन इक्तसादी रवाबित हैं। वो क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं ये सारे? क्योंकि उनका ये ख्याल है कि उनका दुनिया में असर और नफूस इस इक्तसाद के जरिए जाना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, चीन ने कुछ 6 इकोनॉमिक कॉरिडोर अपने नेबर्स के साथ शुरू किए हुए हैं। ये भी एक बहुत ही आम है, क्योंकि इंडियन ओशन में जिसमें एक बहुत बड़ी एक्टिविटी होने जा रही है आइंदा सालों में, कम से कम मैं ये देख रहा हूँ कि इंडियन ओशन विल बिकम द मेन प्ले एरिया ड्यूरिंग 21st सेंचुरी। उसमें ये डायरेक्ट एक्सेस मिलती है पाकिस्तान के हवाले से। तो पाकिस्तान के साथ जो चीन की जो इन्वेस्टमेंट है वो स्ट्रेटेजिक भी है और साथ ही साथ इकोनॉमिक भी है। और ये भी याद रखिए कि चीन रिस्क लेता है, और उसने उस जमाने में पाकिस्तान में सीपैक शुरू किया था जब अभी हम दहशतगर्दी की पूरी लहर की लपेट में थे, अभी हम वहां से अलहदा नहीं हुए थे। इसलिए चीन रिस्क भी लेगा, आपके साथ करेगा भी। लेकिन अगर आपने ये मौका गवा दिया और आपने उनके रिस्क को जाया कर दिया और अपना होमवर्क ना किया, तो मैं समझता हूं कि ये हमारी सारी कायदान की मेहनत जो है जाया जा सकती है। होमवर्क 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 बाय आर मशीनरी जो हमारी है, जो हमारी ब्यूरोक्रेटिक मशीनरी है, जो हमारे टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं, वो करेंगे तो आप देखेंगे कि ये सारे इन्वेस्टर्स मजीद इन्वेस्टमेंट करेंगे, वरना इन्वेस्टमेंट नहीं होगी। ठीक, बहुत शुक्रिया एजाज चौधरी साहब, साबिक खारजा हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक के बाद मजीद बात करते हैं, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। इरशाद साहब, एजाज चौधरी साहब से बात हो रही थी और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। हमारे मुल्क का जो इस वक्त हाल है, ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर सच्ची बात की जाए तो एक हिजान है, इस्तराब है, सियासी जमातों की आपस में लड़ाइयाँ हैं, फिर ये लड़ाइयाँ नीचे कौम, कबीलों, घरों तक शिफ्ट हो चुकी हैं, और हर कोई अपने तय तज्जियाकार भी है, सियासतदान भी है, बहुत ज़्यादा फ़िलासफ़र भी हैं। इन सारे हालात में
हुकूमत भी हमारी 12-13 जमातें मिली हुई हैं और इंतहाई वीक हुकूमत। चीन अगर 10-12 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर रहा है या वो सरमायाकारी कर रहा है तो ये सोचने वाली बात है। हम तो शुक्रगुजार हैं कि वो हम पे ट्रस्ट कर रहा है, लेकिन अट्रैक्शन उसकी क्या है? अच्छा, इसमें पहली बात तो ये है कि ये जो सरमायाकारी हो रही है, एक और प्रोजेक्ट जो इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है, वो आपको याद होगा कि जब मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान के दौरे पर आए थे तो यहाँ एक MOU साइन हुआ था ग्वादर में, एक ऑयल रिफाइनरी। जी बिल्कुल हुआ था, जो नहीं हो सका। हाँ, काम 5-6 अरब डॉलर का प्रोजेक्ट था, अब 6 अरब डॉलर का था। अब वो एक सह फरीकी मुआहदा होने लगा है, यानी उसमें सऊदी अरब होगा, पाकिस्तान होगा और चीन होगा। जी, चीन इन्वेस्टमेंट करेगा, सऊदी सरमायाकार इन्वेस्टमेंट करेंगे और पाकिस्तान में वो एक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, इससे वर्ल्ड ऑर्डर बदल रहा है कि अगर हम ये समझें? नहीं, वर्ल्ड ऑर्डर बिल्कुल नहीं बदल रहा, क्योंकि सऊदी हुकूमत को अब ये एहसास हो गया है कि हमने अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात कायम किए और उसके बाद बाकी ममालिक के साथ जो रवैया अख्तियार किया, उसमें तजारती पहलू जो था, इक़्तिसादी और माशी पहलू नहीं था। वो हम कुछ लोग हम पर इन्हिसार कर रहे थे, कुछ पर हम इन्हिसार कर रहे थे। यानी सऊदी अरब बदल रहा है। अब वो सऊदी अरब बदल रहा है, जिस तरह उन्होंने इस्तकबाल जो बाइडन का किया और फिर उसके बाद से लेके अब देखो ना, उन्होंने कहा ओपेक तेल की पैदावार बढ़ाए, सऊदी अरब ने कहा हम तो नहीं बढ़ाते। अमेरिका को रिजेक्ट कर दिया। उसने कहा आपके पास बाकायदा, उसने कहा जो जमा किया हुआ मुसलमान के आपके पास जो ज़ख़ायर हैं वो खोलें ना ज़रा, अपने आप ज़ख़ायर को महफूज रखना चाहते हैं और हमारा तेल जो है आप सस्ते दामों ख़रीदना चाहते हैं, ये नहीं होगा। अच्छा, एक तो ये है, अगर ये मैच्योर होता है तो ये 6 अरब डॉलर की होगी। अट्रैक्शन हम गए थे 2018 में कुछ जर्नलिस्ट, तो वहाँ ये सवाल हमने किया था शंघाई इलेक्ट्रिक के ऑफिस में उनके हाई अप्स से कि वो यहाँ पाकिस्तान में भी सरमायाकारी कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया में भी कर रहे हैं, साउथ अफ्रीका में भी, कई जगह पे कर रहे हैं। तो हमने कहा 2-3 जो प्रोजेक्ट उनके यहाँ पाकिस्तान में हैं, हमने कहा कि पाकिस्तान में आपको सबसे ज़्यादा पुरकशिश चीज़ क्या है? अच्छा, हमारा ख्याल ये था कि वो कहेंगे हम दोस्त मुल्क हैं, हम चाहते हैं हमारा सरमाया महफूज होगा। उसने बड़ी यानी बिल्कुल बग़ैर किसी तामुल के फौरी जवाब दिया। उसने कहा जी सबसे ज़्यादा मुनाफा पाकिस्तान में है। एक चीज़ जो हमारे यहाँ मुनाफाखोरी सिर्फ हम खुद नहीं करते बल्कि दूसरों को भी मौका देते हैं कि आप जितना प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो कमा लें, अवाम की परवाह ना करें कि उनकी जेब पर कितना बोझ पड़ता है, बस ठीक है आप सरमायाकारी करें। और उसमें और अवामिल भी होते हैं। तो इसलिए ये अट्रैक्शन अब भी मौजूद है और मौजूदा हुकूमत के दौर में बावजूद ज़्यादा है। उसकी वजूहात आप जानते हैं, जो नैब में केसेस बनते रहे आपके सामने हैं। एक इशू अब ये उठा रहे हैं कि जनाब हम उनके जो थर्मल पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनको रिव्यू किया जाए। ये काम जनाब इमरान खान साहब ने किया था, बल्कि IPPs, थर्मल नहीं, IPPs जो हैं वही IPPs वही है ना, हाँ। थर्मल पावर प्रोजेक्ट है ना, तो वो किया था। लेकिन उसकी वजह से हमारा दोस्त मुल्क थोड़ा सा नाराज़ भी हुआ था कि हमारे आप प्रोजेक्ट को ना खोलें दोबारा, क्योंकि यही मसला था ना कि एक तो कैपेसिटी चार्जेस जो थे वो ना हम नहीं देंगे, डायरेक्ट जितनी लेंगे ख़रीदेंगे उतने ही पैसे देंगे। जो मुआहदा हो गया उस पे चलें। नहीं, मुआहदा तो ये हुआ ना कि हम कैपेसिटी चार्जेस वो कारखाना चले ना चले, कैपेसिटी चार्जेस देंगे, बिजली वो 100 मेगावाट की पैदावार कर रहा है, पैदावारी सलाहियत 100 मेगावाट की, हम 10 भी खरीदेंगे, पेमेंट हम 100 की करेंगे। बिल्कुल ऐसे। तो ये अगर कर लें तो ये हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। अच्छा, दूसरा ये है कि चीनी हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ात हमारे यहाँ क्या हैं, ये चीन को भी हैं, सऊदी अरब को भी हैं, UAE को भी हैं। तमाम जो सरमायाकारी यहाँ करना चाहते हैं, तहफ़्फ़ुज़ात इनको सबसे ज़्यादा बड़ा तहफ़्फ़ुज़ क्या है, वो ये कहते हैं कि हमारे यहाँ जो काम 6 दिन में होता है, हमारे यहाँ 6 महीने में होता है। आपके यहाँ 6 महीने भी नहीं हो पाता जी। हमारा एक फ़ाइल जा रही है, आप हमारे पास आते हैं कि जी हमें 3 अरब डॉलर जो है
وہ پارک کر دیں ہمارے زر مبادلے کے ذخائر کی ضرورت ہے، دوسرے دن وہ پارک ہو گئے ہوتے ہیں۔ پہیے لگائیں نا۔ جب ہم کہتے ہیں کہ جی ہم نے ریفائنری لگانی ہے، ہمیں زمین دے دیں گوادر میں، تو وہ کہتے ہیں جی اچھا جی وہ زمین آپ دیں گے، وہ ہماری پہلے جو ہے وہ ہمارا جو گوادر وہ جی ڈی اے وہ کرے گا، اس کے بعد صوبائی حکومت سے ہم این او سی لیں گے، پھر آپ وزارت فلاں کے پاس جائیں گے، پھر وزارت فلاں کے پاس جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ، ہمارے سرمایہ کار نے کیا یعنی قصور کیا ہے، کیا جرم کیا ہے، یعنی ہمارا کلچر ہی ارشاد صاحب مختلف ہے ان سے۔ جو ہمارے ہاں کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہوئی، نہ پہلے ہوئی ہے نہ اب ہو رہی ہے، کہ جس آدمی نے $5 ارب $1 ارب $500 ملین انویسٹ کرنے ہیں، وہ سمجھتا ہے کہ آج میں انویسٹ کروں گا 2 4 ماہ 6 ماہ میں، اور اس کے بعد اگلے سال منافع لوں گا۔ پتہ چلتا ہے کہ وہ پیسے جو انویسٹ کرتے کرتے اس کے 5 سال ہو گئے ہیں، وہ سارے پیسے منظوری نہیں ہوئی، منافع آنا شروع ہی نہیں ہوا، منظوری نہیں ہوئی، فائل پہ سائن نہیں ہوئے، جو بھی ہے بابوؤں کے مسائل۔ ایک مسئلہ ان کا یہ ہے، چین کی خواہش یہ ہے کہ پاکستان تجارتی معاملات کو، صنعتی اور معاشی معاملات کو سیاسی معاملات سے الگ کرے، تاجروں کے ساتھ تجارت کرے اور اپنے سیاسی معاملات جو ہیں وہ سیاسی انداز میں نمٹائے۔ ہم یہاں جو ہے کنیکٹیویٹی کا ہم دعویٰ کرتے ہیں، پولیٹیکل لیکن اکانومی کو ارشاد صاحب اب آپ مائنس بھی نہیں کر سکتے، اور پاکستان جیسے ملک میں جس کی سیاستی معیشت پہ ہو رہی ہے آپ وہ مائنس نہیں کر سکتے، لیکن یہ ہے کہ اس کو حاوی نہ کر دیں کہ آپ کی تجارت ہو ہی نہ سکے، آپ کا کاروبار ہو ہی نہ سکے۔ بالکل ایسے ارشاد صاحب، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، آج سے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔